बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीफ फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीफ फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबके फीडबैक का बहुत शुक्रिया, चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने का भी। क्या वाकई मुस्लिम लीग नून की हवा दोबारा चल पड़ी है? जो बाई इलेक्शंस आज हो रहे हैं, जिनके नतायज जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ हमारे सामने आ रहे हैं, उसमें एक एक नज़र आ रहा है वाज़ेह तौर पर कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बर्तरी हासिल हो रही है, या जो एक कंफर्टेबल पोजीशन में ज़्यादातर मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स नज़र आ रहे हैं। क्या मुस्लिम लीग नून ने वफाक के अंदर हुकूमत अपनी बनाई है कोalition के साथ? पंजाब में मुस्लिम लीग नून की ही हुकूमत है मुकम्मल तौर पर, और क्या वाकई फ़र्क पड़ गया है और मुस्लिम लीग नून के वोटर के अंदर एक नई जान निकल आ गई है और वो निकल कर मुस्लिम लीग नून के लोगों को वोट दे रहा है, कैंडिडेट्स को वोट दे रहा है, और आज उसने दिया भी? और क्या मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की वजह से या मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की वजह से ये फ़र्क पड़ा है? ये देखना पड़ेगा, क्योंकि जब ये नतायज मुकम्मल होंगे, अगर ये नतायज ये वाज़े इन्होंने किया गया और नज़र आया कि बड़ी वाज़े अक्सरियत से मुस्लिम लीग नून जीती है और कोई बिल्कुल नेक टू नेक मार्जिन नहीं है या कुछ ऐसा नहीं है, तो फिर तो अंदाज़ा ये होगा कि मुस्लिम लीग नून ने ठीक ठाक किस्म का ग्राउंड रिकैप्चर कर लिया है। और ज़ाहिर बात है कि सिटिंग हुकूमत को फ़ायदे बहुत होते हैं हुकूमत के मौजूद होने में, लेकिन आपको याद होगा कि उस वक्त भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी 2022 में, जब मुस्लिम लीग नून ज़्यादातर बाई इलेक्शन हार गई थी अगेंस्ट PTI। लेकिन अगर इन बाई इलेक्शंस के अंदर इंतखाबात के तकरीबन समझे ऑलमोस्ट 2 महीने बाद मुस्लिम लीग नून अपनी छोड़ी हुई नशिस्तें दोबारा रिक्लेम करती है और बेहतर मार्जिन से तनासब उनका बेहतर होता है, तो इसका फ़र्क ये पड़ेगा कि मुस्लिम लीग नून को इत्मीनान भी मिलेगा, कॉन्फिडेंस भी मिलेगा। लेकिन जब नतायज मुकम्मल होते हैं तो पता चलेगा कि कितनी धांधली का शोर पड़ता है। गुजरात में तो पड़ा हुआ है। और जो एक बड़ा बदकिस्मत एलिमेंट है, वही नज़र आया कि चौधरी मोहम्मद सलाई साहब कंटेस्ट कर रहे हैं, चौधरी परवेज़ इलाही साहब कंटेस्ट कर रहे हैं। चौधरी मोहम्मद सलाई साहब की वालदा नज़र आई अपने दूसरे साहबजादे के साथ, और वो अपने भाई को बुरा भला कह रही हैं, और इस तरह वो जो गिला कर रही हैं या वो जो शिकायत कर रही हैं उसकी अहमियत अपनी जगह पर है। चौधरी वजाद साहब के बेटे जो मूसा इलाही हैं, वो चौधरी मोहम्मद सलाई साहब के हवाले से कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो कि मैं समझता हूँ कि नहीं होनी चाहिए, कि वापस आएंगे तो मैं ये करूँगा वो करूँगा। लेकिन आप ये देखें कि ये इतने इज़्ज़तदार ख़ानदान थे, लेकिन जो सारी सियासत है, सब कुछ है, वो सड़कों पर आ गया है, वो अब लोगों के सामने आ गया है, जो कि मैं समझता हूँ बहुत बहुत ही बदकिस्मत एलिमेंट है। लेकिन इससे ये साबित होता है कि गुजरात के अंदर चौधरी साहबान के हवाले से अब देखिए, ये जो गुफ्तगू है कि जी वो वाकई मुस्लिम लीग काफ के लोग पहले जीते या नहीं जीते, वो ये कहते हैं चौधरी शुजात साहब के साहबजादे के लिए वो तो कंफर्टेबली है, जीते हैं या सब कुछ है। लेकिन जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, जैसे चौधरी आबिद रज़ा साहब हैं, उन्होंने कहा जी कि मियाँ मलन नंबर 2 पर थी, PTI के लोग 8 फरवरी को नंबर 1 पे थे। अब वो अपने ज़िले की उस तरह बात कर रहे थे, और उन्होंने कहा जी कि जिनको जिताया गया मुस्लिम लीग काफ के, नहीं चौधरी परवेज़ इलाही, चौधरी शुजात साहब के साहबजादों को, वो तो देखिए दौड़ में थे ही नहीं और वो बहुत पीछे थे, लेकिन उन्हें जिता दिया गया। अब ये जब मुस्लिम लीग नून के लोग खुद इस तरह की बातें करेंगे तो उससे फिर कोई और क्या कहेगा? वो यही कहेगा जी कि अगर मुस्लिम लीग नून के खुद उस इलाके के लोग ये कह रहे हैं कि नहीं भाई हमसे भी आगे तहरीक इंसाफ के लोग थे, तो फिर डिबेट ख़त्म हो जाती है ना, रह नहीं जाती कि आप एक अपना कैंडिडेट ही ये कहना शुरू कर दें। और ये अकेले चौधरी आबिद रज़ा साहब नहीं है, और भी बहुत से लोग हैं जो ये बात करते हैं। लेकिन अगर आज ये इसमें ट्रेंड में फ़र्क आया, गुजरात को चलें, वहाँ पर तो जिस तरह से नज़र आ रहा है या हालात है और जितनी शिकायतें आई हैं वो अलहदा, लेकिन अगर बाकी अजला के अंदर बाकी सीटों के ऊपर मुस्लिम लीग नून, जैसे मैं देख रहा था कि चौधरी एहसन इकबाल साहब के साहबजादे अहमद इकबाल चौधरी साहब वो बड़े कंफर्टेबली आगे थे, और बहुत से कैंडिडेट्स थे जो कंफर्टेबली अपने जो मुखालिफिन हैं उनसे आगे थे, तो उससे ये ज़ाहिर होता है कि कॉन्फिडेंस आया है मुस्लिम लीग नून के अंदर पंजाब में हुकूमत बनने के बाद, और ऑब्वियसली फ़र्क भी पड़ रहा है। और मरीम नवाज शरीफ साहबा ने तो आज भी उनका बयान चला कि हमारे तमाम कैंडिडेट्स कंफर्टेबली जीतेंगे, और अवाम, पंजाब की आवाम को रिलीफ दिया है मैंने, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। तो फिर ये शायद उसका भी असर है कि लोगों को नज़र आ रहा है कि ये तो अभी आगाज़ है, साल 2 साल के बाद अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही पंजाब के अंदर तो हालात फ़र्क हो जाएंगे, और शायद आवाम को डिलीवरी भी मिल जाए। बट अलॉट नीड्स टू बी सीन। जो इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब हैं, उन्होंने एक टेलीविज़न प्रोग्राम के अंदर कहा जी कि असम्बली तो वक्त पूरा करेगी, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि कोई हुकूमत वक्त पूरा करेगी, क्योंकि पिछली 2 असम्बलियों का हाल यही हुआ है। ये बात फैक्ट है। मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत वक्त से पहले गई, वो अदालती तौर पर नाअहल हुए, इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी। अब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उनकी ख्वाहिश तो है कि 5 साल पूरे हों, लेकिन इस निज़ाम के अंदर पूरे
کانفیڈنس سے یا پورے اطمینان سے یا پورے اس جذبے سے آپ کچھ کہہ نہیں سکتے کہ آگے جا کر کیا ہوگا۔ عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ان کے اپنے لوگوں نے دھوکہ کیا؟ جو خط لکھا ہے عمران خان صاحب کے لوگوں نے، اس کے حوالے سے صحافی ہیں ثاقب بشیر صاحب، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ 2 دن پہلے وکلا اور پی ٹی آئی لیڈرشپ جب عمران خان صاحب سے جیل میں ملے تو چیف جسٹس قاضی فائزہ کو خط لکھنا طے ہوا، جس میں ایک نقطہ عمران خان صاحب کی طرف سے یہ تھا کہ چیف جسٹس اپنے عہدے کی میعاد میں توسیع نہ لیں کیونکہ یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے۔ پھر خط میں سے یہ نقطہ غائب ہے۔ 3 روز قبل صحافیوں سے ملاقات میں بھی عمران خان نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنے عہدے کی میں توسیع نہ لیں۔ ایک طرف یہ ایلیمنٹ ہے، دوسری طرف جو کابینہ کے اندر جو سرکولیشن کے ذریعے ایک سمری منظور کی گئی ہے، اس سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان کی ایکسٹینشن کا راہ ہموار ہوا ہے یا عہدے کی مدت زیادہ ہو گئی ہے یا کیا ہوگا؟ یہ کوئی کیا اس سے یہ نتائج نکالنا درست ہوں گے؟ اور کیونکہ 65 سال کی عمر کی حد ختم ہو گئی ہے، 20 لاکھ تنخواہ پر نئی تعیناتیوں کی راہ ہموار ہوئی ہے، 65 سال، اب اس کی خبر کی تفصیل جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 65 سال کی حد ختم کی گئی ہے اور وفاقی کابینہ نے اہم تعیناتیوں میں پی ٹی آئی دور کی حکومت کی پالیسی میں ترامیم کی منظوری دی ہے، سرکولیشن کے ذریعے اسمبلی منظور کی گئی ہے اور 65 سال تک کی عمر کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ اسپیشل پروفیشنل پے اسکیلز کے تحت تعیناتیوں کی عمر کی بالائی حد نہیں ہوگی، اب 65 سال کے بعد تعیناتی اور موجودہ تعیناتی میں 65 سال کے بعد توسیع ہو سکے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب کی سربراہی نے کمیٹی میں یہ تجویز کیا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ واقعی چیف جسٹس کو افیکٹ کرتا ہے یا نہیں، کیونکہ چیف جسٹس کا تو ٹرم کا عہدہ نہیں ہے، ان کا تو ایج کا ہوتا ہے کہ اس ایج تک پہنچنا ہے معاملہ، اور اس ایج پہ کیسے سلسلہ آگے چلتا ہے اور کیسے معاملات آگے چلتے ہیں اور معاملات آگے کیسے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ جو چیز اب ہمارے سامنے اس وقت آئی ہے وہ یہ ہے جی کہ ایک تو یہ ایلیمنٹ ہے کہ جی وہ جب تک آئینی ترمیم نہیں ہوگی، چیف جسٹس کا ٹرم ڈیسائیڈ نہیں ہوگی کہ جی اتنے دور کے لیے آنا ہے، جو کچھ دن پہلے میں نے آپ کے سامنے دیکھا، تو یہ جب تک آئینی ترمیم نہیں ہوگی تو یہ معاملات شاید چیف جسٹس کے حوالے سے، موجودہ چیف جسٹس کے حوالے سے یا آنے والے چیف جسٹس کے حوالے سے یہ چیز نہیں ہو سکتی۔ یہ چیز اپنی جگہ موجود ہے۔ بشریٰ بی بی صاحبہ کے حوالے سے کل ایک رپورٹ جو جاری کی گئی، وہ اب ان کی رپورٹس آ گئی ہیں، اب اس پہ ایک صحافی ہیں غریدہ فاروقی صاحبہ، انہوں نے ٹویٹ کی کہ یہ 100% کنفرم خبر ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کرکرے اور اچار کھاتی ہیں اور بہت کھاتی ہیں، اس لیے گیسٹرو ہو گیا۔ کرکرے کھانا بند کریں اور ہر وقت کڑ کڑ کر کے بے سروپا الزامات بھی بند کریں، نہ ریاست کا وقت ضائع کریں نہ میڈیا کا، جیل کی طرح جیل کاٹیں، خالہ جی کا گھر نہ بنائیں، کبھی کرکرے کبھی اچار کبھی دیسی ککڑ مٹن، واہ۔ اب بات یہ ہے کہ جہاں تک اب یہ انہوں نے کنفرم اگر خبر دی ہے کہ وہ کرکرے اور اچار کھاتی ہیں بشریٰ بی بی صاحبہ، تو اس کا مطلب ہے یہ جیل کے لوگ انہیں پرووائڈ کر رہے ہیں کھانے میں کرکرے، اور مطلب ان کی خواہش ہوتی ہے، اس کے بارے میں اب کیا کہا جا سکتا ہے۔ لیکن جو باقی والا پارٹ ہے، جو تجزیے والا کہ کھانا بند کریں اور بے سروپا الزامات نہ لگائیں، یہ کریں وہ کریں، ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں، میری اپنی رائے ہے کہ صحافیوں کو اس طرح کی چیز سے تھوڑا سا اجتناب کرنا چاہیے۔ یہ رپورٹ ضرور کریں، اس کے اوپر اپنا تجزیہ دیں، لیکن یہ تجزیہ سے زیادہ تصدیق نظر آتی ہے مجھے اس ٹویٹ کے اندر۔ خیر، کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے، میرے سمیت اگر ہم میں سے کوئی بھی کرتا ہے یہ تو غلط ہے۔ شہباز گل ایک شخصیت ہیں جو کہ عمران خان صاحب کی حکومت میں رہے، پہلے پنجاب حکومت میں، پھر وفاق میں، اور ڈان نیوز کی ایک سٹوری یہ ہے کہ جی وفاقی حکومت نے امریکہ سے شہباز گل کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ وفاقی حکومت نے کہا ہے کہ شہباز گل خاتون افسر کے خلاف تشدد پر اکسانے، یہ انوش رحمان ہے جو کہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہے لاہور کی، ان کے خلاف بھی انہوں نے گفتگو کی ہے، ان کے بارے میں وہ یہ بات کر رہے تھے۔ تو یہ جناب شہباز گل، ان کے خلاف وفاقی حکومت نے شاید پرتشدد قسم کے واقعہ ولاگز کرنے کا یا انسائٹمنٹ کا کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی مجھ پر امریکہ میں الزام کارروائی کا فیصلہ کیا گیا، چلیں اسی بہانے سارا معاملہ امریکی عدالت میں چلے گا اور پتہ چلے گا پاکستان میں کون کون کتنا ظلم کرتا رہا۔ 500 کیس بنا لیں، عمران خان کو نہیں چھوڑوں گا اور ہر سطح صورت پہ اس کا دفاع کروں گا۔ یہ شہباز گل صاحب آپ کو پتہ ہی ہے، وہ شخصیت ہے جنہوں نے ایک المشہور بیپر دیا تھا ARY پہ، پھر ان کو باقاعدہ طور پر ریاست کی جانب سے اٹھایا گیا، پھر یہ ان کے اوپر بڑا سخت وقت بھی رہا، تشدد بھی کیا گیا، اور یہ اپنے زمانے میں جب اپنے عروج پر تھے تو ظاہری بات ہے اپنے سیاسی مخالفین کے حوالے سے
گندی زبان استعمال کرنا، غلیظ باتیں کرنا، ان کا کافی خاصا رہا. تو ظاہری بات ہے پھر اب جب ان کے ساتھ برا وقت آیا، لیکن جو ان کے ساتھ ہوا وہ کسی صورت بھی میں سمجھتا ہوں کسی بھی شخص کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. جتنا مرضی سیاسی اختلاف ہو، جتنا مرضی کوئی گندی زبان استعمال کرے، بہرحال وہ انہوں نے اب بھی نہیں چھوڑی، اور اب بھی جو بتاتے ہیں لوگ کہ اب بھی ان کی زبان وہی ہے اور اسی طرح کی وہ گفتگو کرتے ہیں. لیکن کرتے رہیں، وہ ان کی اپنا ظرف ہے. لیکن اگر کوئی کارروائی ان کے خلاف امریکی عدالت میں یا امریکہ کے حکام کے ساتھ اٹھائی جائے گی تو قانون کے مطابق ہوگی. وہاں کسی کے خلاف قانون کے بغیر تو کچھ نہیں کیا جا سکتا. اور اگر یہ ثابت ہوا کہ انہوں نے واقعی پرتشدد قسم کی یا کسی کے خلاف رویہ اپنایا ہے یا انسائٹمنٹ کی ہے، تو پھر ان کے خلاف بھی کارروائی ممکن ہو سکتی ہے. جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں جی، انہوں نے باقاعدہ طور پر جو عرفان صدیقی صاحب کا دعویٰ تھا کہ میاں نواز شریف صاحب نہیں، انہوں نے بتایا ہوا تھا وہ وزیر اعظم بننے نہیں آئے تھے، اور جس پہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ عرفان صدیقی صاحب غلط کہہ رہے ہیں، وزیر اعظم نواز شریف نہیں بننا تھا، مگر شرط یہ تھی کہ ہمیں سادہ اکثریت ملے اور اپنے مینڈیٹ کے ساتھ نواز شریف وزیر اعظم بنیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ وہ بات ہے جو اب خواجہ آصف صاحب سے جب میں نے گفتگو کی، ان کا موقف فرق تھا. انہوں نے کہا جی ممکن ہے عرفان صدیقی صاحب کے ہوا اور میں ان کی تردید نہیں کر رہا. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، وہ بننے آئے تھے وزیر اعظم، سادہ اکثریت نہیں ملی، اس لیے میاں نواز شریف صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ وزیر اعظم نہیں بنیں گے. یہ حالات اور واقعات ہیں جی. آج کا یہ جو ولاگ ہے اس کے اندر اب تک کے لیے اتنا کچھ. انشاءاللہ دوبارہ پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.